बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं ईयू पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन पुर्तगाल चैप्टर को मुबारकबाद देता हूँ कि जिन्होंने आज ये कश्मीर सेमिनार रखा। और मैं अक्सर ये कहता हूँ कि कश्मीरी खून जो है ये यूरोपियन खून से कुछ सस्ता नहीं है। कश्मीरी जो हैं वो ज़ादी मांग रहे हैं, को भीख नहीं मांग रहे हैं। और इंटरनेशनल कम्युनिटी को इस तरफ जाना चाहिए कि उनके हक़ खुदरादियत के ऊपर ये जो 5 अगस्त से इन्होंने लॉकडाउन किया हुआ है, ये सारा हम अभी आज लिस्बन पुर्तगाल से एक ऐलान किया है कि 5 अगस्त और 15 अगस्त को यूरोप के 15-16 मुल्कों में हम इंडियन कौंसलेट और इंडियन एम्बेसी के बाहर एक स्लोगन रखेंगे, टेररिस्ट टेररिस्ट, इंडिया टेररिस्ट टेररिस्ट टेररिस्ट, नरेंद्र मोदी टेररिस्ट। मैं सबसे पहले शुक्रिया अदा करूँगा जनाब चेयरमैन ईयू पाक फ्रेंडशिप फेडरेशन यूरोप के जो चेयरमैन हैं चौधरी परवेज़ इकबाल लोसर साहब, जिन्होंने हमें इस काबिल समझा कि हम उनके कारवां का हिस्सा बन सकें और इस मुक़द्दस काज में हम उनके साथ चल सकें। उनका बहुत बहुत शुक्रिया। आज हमारा पहला सेमिनार था पुर्तगाल में कश्मीर के हवाले से, तो आज हम बता देना चाहते हैं दुनिया को कि हम कश्मीर अपने आखिरी दम तक कश्मीरी भाइयों के साथ खड़े हैं। हमारे दिल उनके साथ धड़कते हैं। हम इंशाल्लाह ताला 5 अगस्त को प्रोटेस्ट रिकॉर्ड कराएंगे लिस्बन के अंदर। तमाम दोस्तों से मेरी इंशाल्लाह दरख्वास्त होगी भरपूर शिरकत करें और इंशाल्लाह हम दुनिया को दिखा देंगे कि हम अपने भाइयों के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं। और जिस चौधरी साहब का जो नारा है कि टेररिस्ट टेररिस्ट, इंडिया टेररिस्ट टेररिस्ट टेररिस्ट, नरेंद्र मोदी टेररिस्ट, तो हमारा भी यही नारा होगा इंशाल्लाह। First of all, I am thankful to IUPAC Friendship Federation that they invite me, and I welcome the Federation to Portugal. I show my solidarity with Kashmir and I support Pakistani stance and Kashmir people. Free Kashmir. हाँ जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे पुर्तगाल में आज जो एक एसोसिएशन ईयू पाक फ्रेंडशिप के नाम से जो इसका क़याम अमल में आया और जो है ना इसकी मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि पुर्तगाल से एक मौसर आवाज़ उठाने के लिए एक कोई प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं था। अब यह प्लेटफॉर्म मौजूद है और इंशाल्लाह मौसर तौर पर आवाज़ यहाँ से उठाई जाएगी। ये जो पिछले दिनों तस्वीर जो है ना वो कुछ वायरल की गई एक बच्चे के साथ, तो इस तरह के ड्रामे करने से कोई भारत का कोई जो घिनौना चेहरा है वो कभी भी छुप नहीं सकता। उस चेहरे को बेनकाब करने के लिए हमें भरपूर किरदार अदा करना होगा। ये इस तरह का जुल्म व सितम, ये जो उन्होंने ख़ुद एक तस्वीर वायरल करके अपनी हमदर्दियाँ समेटने के लिए किया, ये कोई सिर्फ़ इसलिए था कि लोगों की आंखों में धूल झोंकी जा सके कि हम लोग मुकाबले में इस बच्चे को रेस्क्यू किया है, ऐसा कतअन नहीं है। वहाँ पर तो हर रोज़ जो है ना वो नौजवान अपनी जानों के नजराने पेश करते हैं। हुकूमत से जो है ना वो इसलिए वो वहाँ पे के जुल्म सितम के ख़िलाफ़ लड़ते हैं कि उनको अपनी आज़ादी चाहिए, और उस आज़ादी की तहरीक के साथ हम खड़े हैं और इंशाल्लाह हम उनके साथ देते रहेंगे। जुल्म की हुकूमत जो है ना वो कतअन नहीं चल सकती। कुफ्र पर तो निज़ाम चल सकता है मगर जुल्म पर नहीं चल सकता, और इंशाल्लाह ये जुल्म की रात ख़त्म होने वाली। हम इंशाल्लाह इस जो हमारा बना है यूरोपियन यूनियन फ्रेंडशिप ये इदारा है, ये अभी इधर पुर्तगाल में आया है, तो हमें बहुत अच्छा मौका मिला है कि हम इसके ज़रिए अपनी आवाज़ पूरी दुनिया में फैलाएं और कश्मीरियों की उनके ज़ाहिर यकजहती के लिए हम ऐलान करें कि उन पे जो जुल्म हो रहा है उनको बंद किया जाए। ये देखें अल्लाह ताला की तरफ से उनकी वजह से हम पे ये मिसाल कायम हो गई है कि ये लॉकडाउन हुआ है। ये कश्मीरियों के लिए तो उन्होंने लॉकडाउन किया है, ये हमें मिसाल है कि ये हमारे लिए जो लॉकडाउन है ये उनके अल्लाह ताला उनकी यकजहती के लिए हम बिल्कुल अल्लाह ताला से दुआ करते हैं और अपने सारे मुसलमान सब पूरी दुनिया के मुसलमानों और पूरी दुनिया के इंसानियत से पुरजोर मजम्मत भी करते हैं कि इंडिया को कहा जाए कि उनके लिए लॉकडाउन के लिए उनको फ्री किया जाए और कश्मीर को इंशाल्लाह वो आज़ाद होकर रहेगा। सबसे पहले तो मैं चौधरी साहब का बेहद मशकूर हूँ और हम लोग एक्साइटेड भी हैं कि जिस प्लेटफार्म की बहुत अरसा पहले ज़रूरत थी वो बिल आखिर यहाँ पुर्तगाल में हम लोगों ने मिलजुल कर शुरू कर दिया है खालिद शाह साहब के सरपरस्ती में। और इस प्लेटफार्म का जो मेन टॉपिक है और मेन एजेंडा है वो यही है कि हम अपने पाकिस्तान की सॉफ्ट इमेज और कश्मीर के साथ सॉलिडेरिटी का इशू प्रमोट करें और वो सॉफ्ट इमेज लेकर आएँ ताकि पूरी दुनिया को पता चले कि हम लोग किस स्टैंस पे हैं। हम वही चाहते हैं जो नेशनल जो यूएन के करारदाद पास हो चुकी हैं, हम
اسی پر عمل کرانا چاہتے ہیں اور کشمیر کی آزادی چاہتے ہیں، تاکہ کشمیر کے لوگ جو مانگ رہے ہیں وہ بھی وہی مانگ رہے ہیں جو یو این نے قرارداد پاس کی تھی، اور انڈیا کے کہنے پر ہی کی تھی، ہمارے کہنے پہ نہیں، بلکہ انہوں نے خود گئے تھے یو این میں اور وہ قرارداد پاس ہوئی تھی۔ تو اس کے مطابق ہم لوگ وہ ریفرینڈم کرانا چاہتے ہیں اور وہی ہم جو ہے نا ووٹنگ کرانا چاہتے ہیں، تاکہ کشمیر آزاد ہو اور وہ اپنی حق خود ارادیت کی طرف جائیں، اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ اور جو ابھی ریسنٹلی ہو رہا ہے، پچھلے کئی مہینوں سے جو وہاں لاک ڈاؤن ہوا ہے، کرفیو لگا ہوا ہے، مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے، ہماری ماؤں بہنوں کے ریپ ہو رہے ہیں، تو اس پہ پوری انسانیت اور تمام مسلمان امہ کو مل کر یہ آواز اٹھانی پڑے گی، اور پرزور ہمیں احتجاج کرنا پڑے گا کہ جو مودی سرکار جو ہے، دہشت گرد سرکار جو ہے، ان کو اس بات پہ سوچنا ہوگا کہ وہ جو کر رہے ہیں وہ غلط کر رہے ہیں، اور وہ لمبے عرصے تک نہیں رہ سکتا، بلکہ ان کو یہ حق خود ارادیت دینی پڑے گی۔ اگر آج نہیں تو کل وہ ضرور اس چیز کو مانیں گے اور حق خود ارادیت دیں گے۔ جناب، جیسے شاہ صاحب اور پرویز صاحب یہ سب مل کے یہ کام کر رہے ہیں، یہ جو انہوں نے یہ ادارہ بنایا ہے یہ کشمیر کے بارے آواز اٹھانے کے لیے، ہم ان کے ساتھ ہیں، ہم ان کے بڑے شکر گزار ہیں۔ یہ آئے ہیں ادھر، اور کشمیر جو ہے، جیسے ہم لوگوں نے 2-3 مہینے لاک ڈاؤن دیکھا، ہم نے دیکھا کہ کتنے ہم لوگ مجبور ہیں، یا کیا کیا ہم نے دیکھا، ہماری زندگی رک گئی ہے، یا جیسے ہم اپنی مرضی سے کہیں بھی نہیں جا سکتے۔ اور تو جو کشمیری بیچارے کتنے سالوں سے ان پہ ظلم ہو رہا ہے، اور جو ان کے اوپر جو پرابلمیں ہو رہی ہیں، جو وہ اتنی فوج لگائی ہوئی ہے تھوڑے سے بندوں کے اوپر، تو جتنا بھی وہ ظلم کر رہے ہیں ان کو نہیں کرنا چاہیے، اور انڈیا مودی کو شرم آنی چاہیے کہ وہ اس نے اگر مسئلہ بنانا ہے پاکستان کے ساتھ بنائے، اور جو اس کے جوڑ کا برابر کا بندہ ہے، جو ہم پاکستانی ان کے برابر کے ہمارے ساتھ جو مسئلہ کرے، اور کشمیری غریب جو پریشان ہیں، جو جن پہ ظلم کر رہے ہیں ان پہ نہیں، ہماری ماؤں بہنوں پہ جو ظلم کر رہے ہیں وہ نہیں کرنا چاہیے۔ ہم لوگوں سب کو یہ سوچنا چاہیے، ہمیں آواز اٹھانی چاہیے کہ جو جیسے ہم کو تکلیف ہوتی ہے ان کی تکلیف بھی ہماری تکلیف ہے، اور ہمارے جو کشمیری بھائی ہیں ان کے لیے ہمیں چلو لڑ نہیں سکتے کچھ نہیں، دعا اور دعا تو کر سکتے ہیں، ہمیں دعا کرنی چاہیے، ہمارے کشمیری بھائیوں کو آزادی ملنی چاہیے اور کشمیر کو آزادی ملنی چاہیے۔ اور جو بھی انڈیا کر رہا ہے غلط کر رہا ہے، وہ انڈیا ٹیررسٹ ہے، مودی ٹیررسٹ۔ دیکھیے، میری خود آدھی فیملی کشمیر سے اس کا تعلق ہے۔ میری والدہ کی طرف سے جتنے بھی رشتہ دار ہیں وہ تمام اس وقت بھی مقبوضہ جموں کشمیر کے باشندے ہیں، انڈین نیشنل ہیں۔ میں اس کو خود بڑی اچھی طرح سے سمجھتا ہوں، کیونکہ لاک ڈاؤن جب شروع ہوا تھا پہلے 3 سے 4 ماہ میں ان کی کوئی خبر نہیں مل سکی، میں بڑا پریشان تھا یہاں باہر رہتے ہوئے بھی۔ ہمیں آواز اٹھانی چاہیے، اس کے بڑے مؤثر ذریعے ہیں۔ ہر شخص جو یہاں موجود ہے وہ کشمیریوں کا اور پاکستانیوں کا امبیسڈر ہے۔ امبیسڈر کا کام یہی ہوتا ہے کہ وہ اپنے رائے عامہ ہموار کرتا ہے اور لوگوں کو اویئرنیس کریٹ کرتا ہے کہ ایک خطے سے جہاں سے اس کا تعلق ہے وہاں کیا ہو رہا ہے۔ میرا خیال ہے ہمیں اس کے لیے زیادہ اویئرنیس کریٹ کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، لوگ پہلے سے جانتے ہیں اس بات کو، لوگوں کو اس بات کا بڑی اچھی طرح سے علم ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے، ہمیں صرف اس کو زیادہ ایمفسائز کرنے کی ضرورت ہے۔ اور سب سے بڑی بات جو میں یہ کہوں گا کہ نریندرا مودی نے ایک بہت بڑی غلطی کی ہے۔ غلطی اس نے یہ کی ہوئی ہے کہ سوئے ہوئے کاز کو اس نے خود سے اٹھا لیا۔ آرٹیکل 370 اور 35 سے ہٹانے کے بعد مقبوضہ کشمیر کی وہ والی پوزیشن بحال ہو چکی ہے جو 1948 میں تھی، جب یہ متنازع علاقہ تھا، دونوں ملکوں کا اس کے اوپر دعویٰ تھا، اور جنرل گریسی جو پاکستان کا چیف آف آرمی سٹاف تھا اس وقت، اس نے فوجیں بھیجنے سے جب انکار کیا تھا، اور قبائلی پٹھانوں نے پھر کشمیر کو، جتنا آزاد کشمیر ہمارے پاس اس وقت موجود ہے، یہ اس وقت آزاد ہوا تھا۔ اس وقت یونائٹڈ نیشن میں پنڈت جواہر لال نہرو صاحب تشریف لے گئے تھے، اور انہوں نے جا کے پلیبیسائٹ کا وہاں پر استصواب رائے کا وعدہ کیا تھا کہ ہم یہاں پر پلیبیسائٹ کروائیں گے، آپ یہ ختم کریں۔ اس کے بعد آرٹیکل 370 اور 35A انڈین گورنمنٹ نے انٹروڈیوس کیا تھا کشمیر کی پروٹیکشن دینے کے لیے، اس کی جغرافیائی اور جو ڈیموگرافک اس کی جو تھی حساب کتاب، اس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے انہوں نے یہ آرٹیکل انٹروڈیوس کیا تھا۔ یہ آرٹیکل ریموو کرنے کے بعد اس نے کشمیر کی وہ حیثیت ختم کر دی ہے۔ اس وقت جو چائنا کے ساتھ انڈیا کے مسائل چل رہے ہیں، 1962 میں نیفا کی وار میں چائنا نے پاکستان کو اوپن آفر دی تھی کہ آپ کشمیر لے لیں، آپ کو انڈیا کچھ نہیں کر سکے گا، یہ ہمارے ساتھ
بزی ہے. جنرل ایوب خان صاحب نے اس وقت یہ قدم نہیں اٹھایا. میرا خیال ہے اس وقت گولڈن اپرچونٹی ہے, اور اب تو وہ 370 آرٹیکل اور 35A آرٹیکل بھی ختم ہو چکا ہے. ہمیں یہ تمام چیزیں انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پہ, جیسے کہ یہ EU پاکستان فیڈریشن کے تھرو یہ چودھری صاحب نے بڑا بہترین کام کیا, یہ اٹھایا جا رہا ہے. آئی تھنک اس کو زیادہ سے زیادہ پروموٹ کرنا چاہیے, اور ان چیزوں کو لوگوں کے سامنے رکھنا چاہیے تاکہ ہمارا مقدمہ واضح